बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डिजी लर्नर पॉइंट। आज के इस वीडियो में हम GCO 401 जिसका सब्जेक्ट नेम इंट्रोडक्शन टू इकोनॉमिक्स है, उसकी GDP नंबर 1 सॉल्व करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन आप सब लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल का ख्याल रखें जैसे मैं आप लोगों का ख्याल रखता हूँ, यानी आपके तमाम GDP का असाइनमेंट का सोल्यूशन प्रोवाइड करके। काइंडली सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को हिट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स को हिट करें ताकि मेरा चैनल प्रमोट हो। थैंक्स फॉर योर सपोर्ट। चलें अपने केस स्टडी को रीड आउट करते हैं, फिर उसकी बेस पे जो हमारे पास रिक्वायरमेंट है हम उसको सॉल्व करते हैं। केस क्या है? इन पाकिस्तान द कोविड-19 आउटब्रेक हैज लेड टू अ सर्ज इन डिमांड फॉर हैंड सैनिटाइजर। क्या है, पाकिस्तान में कोविड-19 के आउटब्रेक ने जो हैंड सैनिटाइजर के लिए डिमांड से उसमें कई गुना इजाफा किया। ऑल टाइम हाई इंक्रीज इन प्राइसेस इज एक्सपीरियंस ड्यू टू unprecedented demand has made it difficult to find and buy hand sanitizer in local market. यानी अपनी तमाम हाईएस्ट प्राइस के साथ लोगों ने इसको खरीदा क्योंकि इस कोविड-19 आउटब्रेक की वजह से उसकी डिमांड में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया था, अनप्रेसिडेंटली इजाफा हो गया था। तो वो बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं, सप्लाई कम थी और बमुश्किल ही मिल रहे थे ताकि लोग उसको खरीद सके लोकल मार्केट में। लो क्वालिटी हैंड सैनिटाइजर्स आर आल्सो एंटरिंग द मार्केट बिकॉज ऑफ अनमेट डिमांड। कहते हैं डिमांड को देखते हुए कई लोकल जो मैन्युफैक्चरर्स हैं या फर्म्स थी वो भी मार्केट में एंटर होगी इस हाई प्राइस से फ़ायदा उठाने के लिए। Substandard products could seriously interrupt current efforts to mitigate transmission of COVID-19 by reducing the effectiveness of sanitizers used by Pakistanis। कहना है सब स्टैंडर्ड क्वालिटी या थर्ड क्वालिटी के जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं उन्होंने सीरियसली उन तमाम एफर्ट्स को कम किया जो कि कोविड-19 की ट्रांसमिशन को रोक रहे थे या उनको कम कर रहे थे पाकिस्तानी जो सैनिटाइजर को यूज़ करते हुए। दे आर 2-3 sanitizer brands that do not conform to World Health Organization standards as tested by Pakistan Standard and Quality Control Authority। करें 2 या 3 जो सैनिटाइजर ब्रांड थे वो WHO के जो प्रिस्क्राइब्ड स्टैंडर्ड थे उनको क्वालिफाई नहीं कर रहे थे जब पाकिस्तान स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी ने उनको टेस्ट किया। देयर इज अ नीड टू बी रिमूव फ्रॉम द मार्केट। जरूरत थी कि उनको मार्केट से हम रिमूव कर देते ताकि हम उनकी मिटिगेट कर सके कोविड-19 की ट्रांसमिशन को। ड्यूरिंग द रैम्पेंट कोविड-19 वायरस द यूज ऑफ हैंड सैनिटाइजर्स एंड डिसइंफेक्टेंट सोप्स हैव डबल्ड। कह रहे हैं कोविड-19 वायरस के दौरान उसकी जो बहुत ज़्यादा स्केल अप हुआ था, जो यूज हैंड सैनिटाइजर्स का और डिसइंफेक्टेंट सोप्स का वो डबल हो गया था। द यूज ऑफ राइट प्रोडक्ट्स इंश्योर्स प्रेसिडेंस ओवर एवरीथिंग। कहते हैं सही प्रोडक्ट का इस्तेमाल यकीन बनाता है कि हर चीज़ आप उसको सही प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करें। मेडिकेम सैनिटाइजर, कूल एंड कूल सैनिटाइजर, डिटोल सैनिटाइजर, हाई क्लीन सैनिटाइजर, सैनिटाइजर, प्योरल हैंड सैनिटाइजर, लकी हैंड सैनिटाइजर, द बॉडी सोप, स्ट्रॉबेरी हैंड सैनिटाइजर, क्लियरेक्स एंटीबैक्टीरियल हैंड सैनिटाइजर, डॉक्टर हैंड सैनिटाइजर एंड हार्मोनी ट्रॉपिकल टैंगो हैंड sanitizer are some famous hand sanitizer available in Pakistan during this pandemic। तो इन्होंने कुछ फेमस ब्रांड के नाम बताए जो पाकिस्तान में ड्यूरिंग कोविड-19 आउटब्रेक के दरमियान या पैंडेमिक के दरमियान अवेलेबल थे पाकिस्तान में यूज़ करने के लिए। अब रिक्वायरमेंट की तरफ जाते हैं। कीपिंग इन माइंड द स्टैटिस्टिक्स ऑफ फोर मार्केट स्ट्रक्चर डिस्कस इन द लेक्चर्स में जो मार्केट स्ट्रक्चर की 4 स्टैटिस्टिक्स डिस्कस की गई हैं उनको ध्यान में रखते हुए और यू आर रिक्वायर्ड टू आइडेंटिफाई इन विच मार्केट स्ट्रक्चर्स हैड सैनिटाइजर्स कंपनीज ऑपरेटिंग आउट ऑफ 4 मार्केटिंग स्ट्रक्चर्स। आपने इस सिनेरियो में आइडेंटिफाई करना है कि उन चारों मार्केट स्ट्रक्चर में से कौन सी जो मार्केट स्ट्रक्चर है
وہ آپریٹ کر رہا ہے اس کرنٹ سچویشن میں. جسٹیفائی یور آنسر بائی اپلائنگ کریکٹرسٹکس آف دیٹ مارکیٹ اسٹرکچر ٹو دا گیون انڈسٹری. تو آپ نے جو بھی مارکیٹ اسٹرکچر سلیکٹ کیا ہے اس کی کریکٹرسٹکس کو اس سچویشن میں اپلائی کرنا ہے اپنے آنسرس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے. کس انڈسٹری میں؟ ہینڈ سینیٹائزر اینڈ سوپ ڈس انفیکٹنٹ جو انڈسٹری ہے اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے. تو چلیں اپنے سولوشن کی طرف جاتے ہیں. The operating market structure that prevailing in the given scenario is of monopolistic competition. تو میں نے جو مارکیٹ اسٹرکچر جو میری سمجھ میں آیا ہے وہ میں نے بتایا کہ وہ مونوپولسٹک کمپٹیشن یا کمپیٹیٹو اسٹرکچر ہے جو کہ آپریٹ کر رہا ہے اس کرنٹ سچویشن میں. جسٹیفیکیشن اب میں اس کی دینے لگوں. پریزنس آف سیورل کمپیٹیٹرز کہ مونوپولسٹک کمپٹیشن میں بھی یہ اس کی کریکٹرسٹک ہے, اس میں بھی سیورل کمپیٹیٹرز ہوتے ہیں, جبکہ پرفیکٹ کمپٹیشن میں تو بہت زیادہ ہوتے ہیں لیکن اس کے مقابلے میں کم ہوتے ہیں. تو اس میں جو سیورل کمپیٹیٹرز تھے اس میں میڈیکیم ہینڈ سینیٹائزر تھا, فول اینڈ فل ہینڈ سینیٹائزر تھا, ڈیٹول ہینڈ سینیٹائزر تھا, باڈی سوپ ہینڈ سینیٹائزر تھا, اور جو بھی انہوں نے وہ بتائے تھے بہت بڑی لسٹ تھی. وہ سب کے سب کمپیٹیٹرز تھے, وہ سیورل کمپیٹیٹرز تھے, یعنی وہ اس کیٹیگری کو کوالیفائی کر رہی ہے جو سچویشن ہے. ایز آف انٹری اینڈ ایگزٹ یعنی آسانی کے ساتھ آپ انٹر ہو سکتے ہیں, آسانی کے ساتھ ایگزٹ کر سکتے ہیں. دیر آر نو ٹو مچ ریسٹرکشنز ریگارڈنگ رولز اینڈ گورنمنٹ لاز اینڈ ادرس. As entry and exit of players is not very restricted under this market structure, therefore many local players are being entered into the market to reap the profit of the situation like COVID-19 outbreak. تو جیسے اوپر بتایا گیا کہ بہت زیادہ پرائسز بہت زیادہ ہائی ہو گئی تھی, بڑھ گئی تھی, تو پروفٹ بہت زیادہ جا رہا تھا. تو اس کی ڈیمانڈ کو میٹ کرنے کے لیے, اس پروفٹ کو اپنا حصہ لینے کے لیے کئی لوکل پلیئر جو تھے مینوفیکچرر تھے یا فرم سے, وہ بھی مارکیٹ میں داخل ہوئی اور اپنے پروڈکٹ کو سیل کرنے کے لیے بیچا. بٹ سچ انٹرس فیل ٹو مینٹین دا اسٹینڈرڈ آف کوالٹی ایز ڈسکرائب بائی دی WH. اور کئی جو ایسے انٹرس یعنی جو فرم تھے کمپیٹیٹرس تھے وہ WH کے بیان کردہ کوالٹی اسٹینڈرڈ کو پورا کرنے میں ناکام ہوئے ہیں. The same situation is happened when Pakistan Standard and Quality Control Authority has tested two or three brands. تو جب پاکستان اسٹینڈرڈ اینڈ کوالٹی کنٹرول اتھارٹی نے 2 یا 3 برانڈز کا ٹیسٹ کیا تو وہ اس سچویشن میں فل ہوئے, یعنی کہ وہ WH کے جو پرسکرائب اسٹینڈرڈ آف کوالٹی تھے اس کو میٹ نہیں کر سکے تھے. یہ میں نے سارا اس میں لکھا ہے, مفہوم بتا رہا ہوں. پروڈکٹ ڈیفرینشیشن تو یہ بھی تو پروڈکٹ ڈیفرینشیشن بھی ایک کریکٹرسٹک ہے مونوپولسٹک کمپٹیشن کی. تو اس میں بھی جو آپ کی پروڈکٹ ہوتی ہے وہ ڈیفرینشیٹ کرتے ہیں آپ دوسرے کمپیٹیٹر کے ساتھ, یعنی ہیٹروجینس ہوتی ہیں, ایک جیسی نہیں ہوتی. تو یہ اس کی بھی کریکٹرسٹک تھی جو کرنٹ سچویشن کو کوالیفائی کر رہی تھی. پرائس کنٹرول تو اس میں پرائس کنٹرول جیسے پرفیکٹ کمپٹیشن میں بھی فرمز اور پرائس ٹیکر ہوتی ہیں, یعنی وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہوتا پرائس کو سیٹ کرنا. اسی طرح اس مونوپولسٹک کمپٹیشن میں فرمز جو کیا ہوتے ہیں پرائس ٹیکر ہوتے ہیں, لیکن ان کے ہاتھ میں کچھ نہ کچھ کنٹرول ہوتا ہے. وہ کیسے کنٹرول ہوتا ہے کہ جو فرمز جن کے پاس لارج اسکیل پہ کنزیومر ایکویٹی ہوتی ہے ڈیو ٹو برانڈ لائلٹی, تو وہ کیا کرتے ہیں ان کے پاس پاور آ جاتی ہے, وہ انفلوئنس کرتے ہیں اپنے برانڈ کنزیومرز کو. جو اس کے رائل ہوتے ہیں وہ اپنی پرائسیں بڑھا لیتے ہیں. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے برانڈ شفٹ نہیں کریں گے دوسرے برانڈ میں, تو وہ تھوڑی سی پرائسیں بڑھا کر اپنا پروفٹ کو ریز کر لیتی ہیں. یعنی 100% پرائس کنٹرول کیا کہتے ہیں بائرس کے ہاتھ میں نہیں ہوتا, کچھ نہ کچھ فرمز بھی اس میں اپنا حصہ ڈالتی ہیں. پھر پرائس ڈیفرینسیشن, ڈیفینیٹلی پرائس ڈیفرینسیشن بھی آپ کے پاس ایک امپورٹنٹ ایشو ہے. تمام پروڈکٹس کی جو پرائسز ہیں وہ ایک دوسرے سے ڈفر کرتی ہیں. اگر برانڈز ہیں, فیمس برانڈ ہے جیسے کہ سینارو میں بتایا گیا, تو ان کی پرائس لٹل بٹ ویری کرتی ہیں. تو اگر آپ پرائس کا کمپیریزن کرتے ہیں وتھ برانڈس پروڈکٹ کے ساتھ لوکل برانڈ لوکل مینوفیکچررز کے ساتھ جو نیو انٹرنٹ ہیں, تو ان کی پرائس میں بھی ڈفرینس ہوتا ہے اور ان کی کوالٹی میں بھی ڈفرینس ہوتا ہے. اکنامک پروفٹ کیا ہے
کے جتنے بھی منافرت کمپیٹیٹو میں پلیئرز ہوتے ہیں وہ شارٹ رن میں یا ایسی سچویشن جیسے کہ بیان کی گئی ہے کوئی جنگ کی حالت میں ہو، لیکن یہاں کووڈ-19 پینڈیمک تھا تو جہاں ڈیمانڈ اچانک ڈبل ہو گئی تھی ہینڈ سینیٹائزر انڈسٹری میں پروڈکٹس کی، تو وہ بہت زیادہ پروفٹ کما رہے تھے، لیکن لانگ رن میں وہ کیا کرتے ہیں زیرو اکنامکس پروفٹ کماتے ہیں. تو یہ 6 میرے حساب سے اسٹیٹسٹک تھی جو کہ اپلائی ہو رہی تھی اس گیون سینیریو میں. تو امید کرتا ہوں آپ کو کچھ نہیں سمجھ میں آیا ہوگا. کوئی کوشچن یا کوئری ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تو کائنڈلی لائک کریں، شیئر کریں. السلام علیکم.